अस्सलाम वालेकुम। मीडिया बैठक में खुश आमदीद। मैं हूँ नाजिया अशर और आज मीडिया बैठक इसका मौजू है खबरनामा कल और आज। मेरी खुशकिस्मती है कि आज की जो ये बैठक है इसके अंदर दो लेजेंड न्यूज़ एंकर्स हमारे मेहमान हैं। दोनों न्यूज़ इंडस्ट्री में गुज़िश्ता 40 सालों से खदमात अंजाम दे रहे हैं और हमने बचपन में देखा 9 बजे का खबरनामा होता था और उस खबरनामे के जो चेहरे होते थे उन्हें देखकर दिल में कहीं ये ख्वाहिश होती थी कि हम भी न्यूज़ इंडस्ट्री ज्वाइन करें और न्यूज़ में आएँ, खबरें पढ़ें। तो ये जो ख्वाहिश थी ये बाद में परवान चढ़ी और उसके बाद ये मौका भी मिला। लेकिन आज पहली मरतबा ये मौका मिला है कि इनसे बाज़ाब्ता तौर पर मुलाकात हो सके, गुफ्तगू हो सके। तो मेरे साथ आज मीडिया बैठक में हमें ज्वाइन कर रही हैं मारूफ न्यूज़ प्रेजेंटर हैं मोहतरमा इशरत फातिमा साहिबा। 2 प्रेसिडेंशियल अवार्ड्स हासिल कर चुकी हैं, तमगा इम्तियाज़ और प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी उनको मिला है। आज भी खबरों की दुनिया से वाबस्ता हैं और उनके साथ ही हमारे साथ वॉइस ऑफ अमेरिका से हमें ज्वाइन करेंगे एक ऐसी शख्सियत जिनकी आवाज़ और अंदाज ने आज भी जो लाखों सुनने वाले हैं इनको अपने शहर में जकड़ा हुआ है। पाकिस्तान इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम, सबसे बड़े अवार्ड निगार अवार्ड उन्होंने हासिल किए। इसके साथ साथ प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी उनको मिला है और आजकल वॉइस ऑफ अमेरिका में है। खालिद हमीद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और इन दोनों को ही अब हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम इशरत फातिमा साहिबा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। अस्सलाम वालेकुम खालिद हमीद साहब, आप कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम नादिया, बहुत शुक्रिया आपका, आपकी जी बहुत शुक्रिया मीडिया बैठक में हमें ज्वाइन करने के लिए। और बाकी आपकी मोहब्बत है कि मैंने बस आप लोगों को एक फ़ोन कॉल किए और कहा कि मीडिया बैठक में आपने आना है और आप लोग आ गए। माशाल्लाह, ये आपकी सादतमंदी है आप जैसे नौजवानों की कि जो आप हम लोगों को इज्जत देते हैं और याद रखते हैं, और जो सीनियर्स को अपने याद रखते हैं अल्लाह ताला उनको बहुत इज्जत देता है। ये मेरी एक तजर्बा है मेरा। और मुझे ये पता चला कि इशरत जी के सीनियर भी हैं आप। जब मेरी इशरत साहब से बात हो रही थी तो उन्होंने बताया कि वो आपके जूनियर है। तो हमारे लिए तो खैर आप दोनों ही सीनियर हैं, बहुत मोहतरम है, हमारे असातिज़ा हैं। आपको जब 9 बजे के खबरनामे में हम देखा करते थे तो उसी वक्त एक ख्वाहिश सी जागी थी शायद दिल के अंदर, और उसके बाद फिर अब देखें कि वही इंडस्ट्री है इसमें 18 साल भी गुजर चुके हैं। इशरत साहिबा कैसी गुजर रही है? लॉकडाउन है, कोविड-19 की वजह से ज़िंदगी बहुत तब्दील हो चुकी है और ऐसे में खबरों की दुनिया से आप अभी भी वाबस्ता हैं। तो अभी आजकल क्या हालात चल रहे हैं? उसके बाद मैं जाऊंगी और आपसे जो न्यूज़ इंडस्ट्री के जो पिछले 40 साल हैं उस पर बिल्कुल आगे बात होती रहेगी, लेकिन इस वक्त क्या हालात हैं? जी इशरत साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मैं चाह रही थी कि खालिद साहब पहले जवाब दें। मुझे अच्छा। देना जवाब? हाँ चले, मैं जवाब दे देता हूँ। असल में बात ये लॉकडाउन जो हुआ है ये तो हमने पूरी ज़िंदगी में, और मेरा ख्याल है कि बहुत से लोग, किसी ने भी ऐसा जमूद नहीं देखा। यानी वो जो कहते हैं ना, कुरान की जो आयत है कुन फयाकून, यानी पूरी दुनिया जो है ना एक जमूद का शिकार हो गई, फ्रीज हो गई। तो ऐसा कभी नहीं हुआ कि आपकी सारी मूवमेंट रुक जाए, यानी फ्लाइट्स रुक जाएं, आपके शोज़ रुक जाएं, आपका आना जाना मिलना मिलाना लोगों का वो रुक जाए, और एक दुनिया एक किस्म की ठहर गई है बिल्कुल। यानी जैसे मालूम हो रहा है कि अब ये यहाँ से अब जो आगाज़ होगा तो क्या होगा। तो एक बिल्कुल ही एक नए शहर में है हम लोग के, हमें पता नहीं लग रहा कि ये कैसे हुआ है, क्यों हुआ है और कहाँ जाएगा, और हम किस तरह वापस उस नॉर्मल ज़िंदगी में आएंगे जो पहले थी। हमारी लोगों से मिलना मिलाना था, हमारी पार्टियाँ थी, हमारे अजीज़ व अकारिब थे, उनसे मिलना था। मस्जिदें बंद हो गई, अपनी इबादतें बंद हो गई। आप ये देखिए ना कि एक इस छोटा सा एक जरसूमा कह लीजिए, उसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और हमारी ज़िंदगी, ख़ैबा खाने बंद हो गए, शराब खाने बंद हो गए, जुआ खाने बंद हो गए, और लोगों ने एक दूसरे से मिलना छोड़ दिया डर के मारे, खौफ के मारे। अभी कल ही की बात है, मेरे यहाँ सामने घर में मैं ख़बरों के लिए तैयारी कर रहा था तो अचानक बहुत ज़ोर से हॉर्न बजने शुरू हुए गाड़ियों के, और टू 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 टू। अब मैंने रिकॉर्डिंग रोक दी, मैंने बाहर खिड़की से झाँक के देखा तो सामने जो बच्चे हैं उनके किसी की ग्रेजुएशन हो रही थी और वो बाहर सीढ़ियों पे खड़े थे, और कतारों में गाड़ियां आ रही थी, उनको तोहफे भी भेज रही थी और दे रही थी, और हॉर्न बजा बजा के जा रहे थे। तो मकसद ये है कि लोग उन्हें मिलना छोड़ दिया, यानी उस तरीके से तकरीबात नहीं होती। तो ये एक हमारी ज़िंदगी का एक मैं कहता हूँ कि एक अजीब व गरीब दौर है जो अल्लाह ताला खैर वाफियत से गुजार दे।
اور ہم سب لوگ جو ہے نا دوبارہ امن و امان کی زندگی میں واپس آئیں، اسی طرح سے ملنا ملانا ہو، پیار محبت تو خیر ہے، آن لائن ہے، لیکن یہ ہے کہ جو ملاپ تھا وہ ختم ہو گیا، اور کاروباری زندگی ختم ہو گیا، لوگوں کے روزگار ختم ہو گئے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بعض اوقات تکلیف دہ بھی ہیں، اور ہم لوگ بھی گھروں میں بیٹھے ہیں، لاک ڈاؤن ہو گیا، ہمیں خبریں گھر سے کرنی پڑ رہی ہیں، اور گھروں میں اسٹوڈیو بنا لیے، مائکرو فون کھول لیے، جو کہ پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا. تو یہ ایک عجیب و غریب دور ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں سب کو نکال دے. خیر اور جی عشرت صاحبہ، آپ کس طرح سے اپنا یہ جو سارا کا سارا پروفیشنل لائف ہے اس کو کیسے لے کر چل رہی ہیں آج تک؟ میں آپ کی بات سمجھ نہیں پائی ناجی. جی یہی جو اس وقت ہم جس صورتحال سے گزر رہے ہیں کووڈ-19 کے اندر، لاک ڈاؤن ہے، لیکن ہم نے اپنے جو پروفیشنل فرائض ہیں ان کو جاری رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے ہم دفتر نہیں جا رہے لیکن ہم گھر بیٹھ کر رہے ہیں. تو آپ کی زندگی کس طرح سے چل رہی ہے، اور کس طرح جی آپ جو نیوز بلیٹنز ہیں ان کو کیسے پریزنٹ کر رہی ہیں؟ ناجیہ، ہمیں تو جانا پڑ رہا ہے، ہم تو جا رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم میں سے وہ لوگ جو مائک پر نہیں ہیں یا کیمرے پر نہیں ہیں، وہ لوگ گھر پر بیٹھ کر بھی کام کر رہے ہیں آن لائن. لیکن یہ بات خالد صاحب نے بالکل صحیح کہی کہ یہ ہم سب کی زندگیوں کا ایک بڑا انوکھا سا واقعہ ہے، اور تکلیف دہ اور حیرت انگیز، جس کا ابھی تک کسی کو سمجھ نہیں آ رہا. لیکن ایک بات جو میرا ذہن کہتا ہے کہ یہ کوئی عذاب نہیں ہے، یہ ایک آزمائش ہے، اور یہ بانٹنے کا اور تقسیم کرنے کا وقت ہے. خاص طور پر پاکستان کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر سب سے زیادہ نقصان ان لوگوں کو ہوا ہے جو روزانہ کی بنیاد پر کماتے اور کھاتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ہم ایک ترقی پذیر ملک ہے، تو اور پاکستانی جو ہیں وہ قوم ہیں جو سب سے زیادہ بانٹنے میں اور تقسیم کرنے میں آگے رہتی ہے. اور عید بھی قریب ہے، رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہے، تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ ہم سب مسلمان بہن بھائی جو ہیں اپنی خوشیاں چھوڑ کر، جیسا کہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی کل کی اپنی ایک جگہ پر کہا کہ اس دفعہ عید الفطر جو ہے وہ بہت سادگی سے منانی ہے، اور جی یقیناً جو اپنی خوشیاں ہیں وہ ہم نے تقسیم کرنی ہیں، تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ اس کا زیادہ شکار ہوئے ہیں کرونا وائرس کا، وہ تکلیف کم محسوس کریں. صحیح. اچھا اب یہ تو خیر حالات اس طرح کے ہیں کہ اس کو ہم کسی نہ کسی طور پر پازیٹیوٹی کے ساتھ لینے کی کوشش کر ہی رہے ہیں. اب ذرا تھوڑا سا ماضی کی طرف جاتے ہیں، اور نیوز انڈسٹری سے آپ لوگوں کا ایک عرصے کا تعلق ہے، ہم نے بچپن سے آپ کو دیکھا ہے، اور یہاں پر بھی جو اس وقت ساری آڈینس ہے دیکھ رہی ہے، بہت سارے سوالات کے ساتھ آنے لگ گئے ہیں. تو میرے اپنے جو سوالات تھے وہ تو ادھر ہی رہ گئے، لیکن بہت مکس تقریباً ویسے ہی ہیں. تو سفیان خان ہماری میڈیا انڈسٹری کے ہی ایک دوست ہیں، انہوں نے اس وقت یہ سوال کیا ہے آپ سے کہ دور و حاضر کی جو خبریں ہیں اور جو اینکرز ہیں جس طرح سے وہ نیوز پریزنٹ کرتے ہیں، ان کا آپ موازنہ اگر کریں اپنے زمانے سے، تو پہلا خیال کیا آتا ہے خالد صاحب؟ دیکھیے میرا خیال ہے موازنہ نہیں کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ کیونکہ اتنے مختلف حالات ہیں ہمارے اور ان کے، اور جو ہمارا دور تھا اور ان کا دور ہے. ہماری پرائرٹیز کچھ اور تھیں، اب جو پرائرٹیز ہیں کچھ اور ہیں. ہمارے پاس ایک ہی چینل تھا پی ٹی وی کا یا ریڈیو پاکستان تھا، اور ہمیں اس میں جس انداز سے خبریں دی جاتی تھیں، پڑھوائی جاتی تھیں، اس میں بہت ہی احتیاط برتی جاتی تھی. ایک ایک لفظ پہ غور کیا جاتا تھا، ایک ایک جملے پہ غور کیا جاتا تھا. آپ شاید یقین نہ کریں کہ بعض اوقات خبریں پوری بنا کے اپنے سے بڑے لوگوں کو سنائی جائے کرتی تھی، پھر ان سے بھی بڑے جو افسر ہوتے تھے ان کو سنائی جاتی تھی، اور پھر وہ ایڈیٹرز ایک دوسرے کو مشورہ کر کے. آپ یقین کریں کہ ہم جیسے اسٹوڈیو میں جاتے تھے، میں اور عشرت، تو ہمیں خبرنامہ ہمارے پاس نہیں ہوتا تھا، ہمارے پاس کوئی اسکرپٹ نہیں ہوتا تھا. ہم چلے جاتے تھے، ہم وہاں بیٹھ جاتے تھے، فریم اپنا بن گیا، سب کچھ تیاری ہو گئی، اور پھر ہم دیکھتے تھے کہ ایک پروڈیوسر بھاگا ہوا آ رہا ہے، کوئی 5 صفحے لے آیا، 10 صفحے لے آیا، پھر وہ پڑھتے جاتے تھے، اور ہم بغیر کسی ریہرسل کے، بغیر کسی تیاری کے اس کو پڑھ دیتے تھے، کیونکہ ہماری اپنی ایک پریکٹس تھی. ہم دن بھر میں جو خبروں کا اندازہ کر لیتے تھے، اور ہمیں ایک اندازہ ہوتا تھا کہ آج یہ خبریں آئیں گی. تو جی ہم اس وقت جب آن ایئر جاتے تھے تو یقین مانیے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا. لائیو ہم بیٹھے ہوتے تھے، اور ایک ایک پیج پرومپٹر پہ آتا تھا، اور ہم اس کو دیکھتے جاتے تھے، پڑھتے جاتے تھے. کچھ خبریں میں پڑھتا تھا، کچھ یہ پڑھتی. تو اس طریقے سے وہ ہمارا، لیکن ہماری جو ٹریننگ تھی،
ہماری جو تربیت تھی وہ الحمدللہ بہت اچھی تھی. ہم لوگوں نے اسکول سے مطلب تقریروں کے مقابلوں سے شروع کیا تھا، اور پھر ریڈیو پہ ہماری بڑی اچھی تربیت ہوئی. ریڈیو پاکستان جو تھا اس وقت ایک انسٹیٹیوٹ کے طور پہ ہمارے ساتھ تھا، اور اس نے ہمارے تلفظ، ہماری ادائیگی، ہمارے جملوں کے نشست و برخاست، اور ہمیں یہ بتایا کہ کس طریقے سے ادائیگی کرنی ہے اور کیا چیز بہتر ہے، اور آواز کو کس طرح رکھنا ہے، اور اسٹیمنا کیسے بڑھانا ہے. یہ ساری چیزیں جو تھیں وہ ہم نے ریڈیو پر سیکھی. اور ریڈیو سے پھر ٹیلی ویژن پہ آئے تو ٹیلی ویژن پہ بھی بڑے ماہر لوگ تھے اس وقت، جو خاص طور سے ریڈیو سے ہی آئے تھے سیکھ کر. کیونکہ ریڈیو پاکستان جو تھا، یا اس زمانے کا جو بھی ریڈیو جہاں بھی تھا، وہ اپنے معاشرے کی تربیت کرتا تھا. اور اس وقت ریڈیو میں بڑے بڑے صداکار تھے، بڑے بڑے اداکار تھے، اور رائٹرز بہت اچھے بڑے بڑے نام تھے، شاعر بہت اچھے اچھے تھے، اور موسیقار بڑے اچھے تھے. جتنے بڑے گلوکار ہیں وہ ریڈیو پر آ کر گانا فخر سمجھتے تھے. اور وہ جو ٹاک لکھنے والے ہوتے تھے وہ اپنا فخر محسوس کرتے تھے کہ میں ریڈیو کے لیے لکھ رہا ہوں. ریڈیو میں ملازم تھے بڑے بڑے نام جو ہیں، ممتاز مفتی اور اشفاق احمد اور ناصر کاظمی. یہ مطلب یہ کہ ایک دور تھا پورا 70s کا دور. میں تو خیر اس دور میں داخل ہوا، اس وقت بچہ ہی تھا، لیکن الحمدللہ مجھے ان لوگوں کو دیکھنے کا موقع ملا، سیکھنے کا موقع ملا. بڑے بڑے موسیقاروں کو ہم نے دیکھا، بڑے بڑے گلوکاروں کو دیکھا، محفل موسیقی دیکھی، بچوں کے پروگرام، خواتین کے پروگرام، زراعتی پروگرام، فوجی پروگرام، ہر قسم کا پروگرام ریڈیو سے ہوتے تھے. پھر وہی لوگ یعنی بڑے جو لوگ تھے، اسلم اظہر تھے، زبیر علی تھے، فضل کمال تھے، ریڈیو سے یہ لوگ پھر ٹیلی ویژن میں آئے. تو ٹیلی ویژن میں بھی انہوں نے وہی انداز دیا، وہی ثقافت دی، اور وہی رکھ رکھاؤ تھا، وہی تہذیب تھی. اور اس لیے ٹیلی ویژن کا معیار آپ دیکھیے کہ اس وقت کے جو ڈرامے تھے، اس وقت کے جو کسوٹی پروگرام تھا، پرکھ پروگرام تھا، اس پروگرام بچوں کے جو پروگرام تھے، آپ بھی اس بچوں کے پروگرام میں آتی ہیں. تو مقصد یہ کہ اس وقت دیکھیے کہ کتنا معیاری تھا. سہیل رانا جیسے آئے، وہ بچوں کو سکھا رہے ہیں موسیقی. اور ادبی پروگرام کتنے اچھے ہوتے تھے، یعنی مذاکرے ہوتے تھے، مشاعرے ہوتے تھے. تو وہ ساری چیزیں ہمارے ذہنوں پہ ہیں. جو ٹیلی ویژن نے ہمیں، پاکستان ٹیلی ویژن نے کچھ دیا، وہ ایک معیار قائم کر دیا، ایک فاؤنڈیشن بنا دی. اس کے اوپر پھر باقی چینلز آئے اور سب لوگوں نے کام کیا، لیکن معیار جو تھا وہ پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان نے قائم کیا. اور الحمدللہ ہم اس کا ایک حصہ تھے. میں اس بات پہ شکر کرتا ہوں. اچھا خالد صاحب، یہ جو معیار قائم ہوا تھا، اس معیار کو آگے بڑھانے کے لیے جو پرائیویٹ میڈیا جب پاکستان کے اندر آیا سن 2000 کے بعد، اس نے بھی اس کو قائم رکھنے کی کوشش کی، لیکن بڑے انوویٹو وے میں. اور وہ انوویٹو ویز یہ تھے کہ خبروں کے انداز بدلے، جو پریزنٹیشنز تھی اس پر بھی بڑا دھیان دیا گیا. عشرت فاطمہ صاحبہ، آپ اگر ان دونوں کا کمپیریزن کریں کہ جس طرح سے خالد صاحب نے کہا کہ وہ جو موازنہ ہے ہم اس کو اس طرح نہیں کریں گے کہ اس وقت کیا کوالٹی تھی، اس وقت کیا کوالٹی ہے. ظاہر ہے نئے ٹرینڈز بنے ہیں، اور ان نئے ٹرینڈز کے ساتھ جو نئی جنریشنز تھی اس کو فالو کیا ہے. لیکن اب ہمیں جو نقصان اس کے اندر تھوڑا بہت نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے خالد صاحب نے بتایا نا کہ ایک پوری ٹریننگ کا ایک پروسیس ہوتا تھا جس سے گزرتے تھے اینکرز، پروڈیوسرز، نیوز مینیجرز، لیکن اب وہ جو ٹریننگ کا پروسیس ہے وہ ختم ہو گیا ہے. آپ جو موجودہ خبروں کو اب دیکھتی ہیں تو آپ کو یہ کمی نظر آتی ہے؟ جی بالکل. معذرت کے ساتھ میں یہ کہوں گی، نئے بچے جو ہیں انرجیٹک ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، بہت خواہش رکھتے ہیں اچھا کرنے کی، پرفارم اور آگے بڑھنے کی. لیکن اگر پھر میں پچھلے دور کی طرف ہی جاؤں گی تو اگر میں خاص نیوز کی ہی بات کروں تو نیوز ایک پورے ادارے کا پروجیکٹ ہوتا تھا. ہم منسٹر، سیکرٹری، ڈائریکٹر نیوز، کنٹرولر، اس کے بعد جو ڈیسک ایڈیٹرز ہوتے تھے، اس کے بعد رپورٹرز ہوتے تھے، اس کے بعد اینکرز ہوتے تھے، ہر ایک جو ہے اس میں پوری طرح انوالو ہوتا تھا. اور یہ سب لوگوں کا مقصد ایک ہوتا تھا کہ ایک نیوز کاسٹر کی پرسنالٹی کو آپ نے کس طرح سے بنانا ہے. اور اس میں ہم لوگ اس حد تک، حالانکہ ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے، لیکن ان کم وسائل کے اندر بھی رہتے ہوئے ہم لوگ جو ہے وہ پورا اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے بعد خبرنامہ جب ختم ہوتا تھا تو ہماری ایک میٹنگ ہوا کرتی تھی.
اور اس کے اندر یہ بات ہوتی تھی کہ کیا کیا غلطی ہوئی ہے، چاہے وہ ٹیکنیکل ہوں چاہے وہ پڑھنے والے سے ہوں. اور جو یہ سارا میں نے آپ کو کہا اس پروجیکٹ میں جو لوگ موجود ہوتے تھے وہ اس کے ساتھ ساتھ جو پریزنٹیشن میں بھی پوری طرح انوالو ہوتے تھے کہ نیوز ریڈر نے پہنا کیا ہے، اس کی جیولری کیسی ہے، اس کا ہیئر ڈو کیسا ہے، اس کا لباس کیسا ہے، اس پر پرنٹ کیسا ہے، اور اس کے جیسچرز کیسے ہیں. کیا اس کے جیسچرز ایسے تو نہیں کہ دیکھنے والا جو ہے اس کی توجہ خبروں سے ہٹ کر اس کی طرف جا رہی ہو. جی ہاں، تو وہ اس اتنا زمانے میں تو عشرت نے ایک لیکن نیا ٹرینڈ شروع کیا تھا آپ کی طرف تو جاتی تھی کہ انہوں نے ایک میچنگ شروع کی تھی. ان کا دوپٹہ جس رنگ کا ہوتا تھا اس رنگ کا پین ہوتا تھا، اس رنگ کی ان کی جیولری ہوتی تھی، اور ان کا انداز ایسا. لوگ اس دن انتظار کرتے تھے کہ آج پیلا جوڑا پہنا ہے کہ کالا جوڑا پہنا ہے کہ لال جوڑا. وہ مخصوص پین بھی ہوتا تھا، مخصوص پین، وہی میں کہہ رہا ہوں چیز کی میچنگ ہوتی تھی. تو پریزنٹیشن بہت امپورٹنٹ تھی. یعنی لوگ جو تھے نا کہ وہ دیکھتے تھے کہ یہ نیوز کاسٹر کا ایک امیج تھا، اور ہمیں یہ کہا جاتا تھا کہ آپ اپنی عملی زندگی میں بھی ایسا رول اپنائیں کہ لوگ آپ کو چلتے پھرتے بھی دیکھیں، کہیں ملیں تو کوئی برا امپریشن ان کے ذہن پہ نہ ہو، آپ کا ایک اچھا تاثر جائے، اور اخباروں میں یا کہیں میڈیا پہ ایسی خبریں نہ آئیں کہ جی آپ کے سکینڈلز آئیں یا آپ کو لوگ یہ سمجھیں کہ صاحب. کیونکہ لوگ آپ کو دیکھ کے اعتبار کرتے ہیں. آپ کو اعتبار اسی وقت کرتے ہیں جب آپ کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ میچ کر جائے کہ ہاں یہ شخص. کیونکہ وہ دور جو میں بتا رہا ہوں پی ٹی وی کا، وہ دور تھا کہ جب ہم نے دنیا کو ٹی وی لاؤنج دیا. ٹی وی لاؤنج اس سے پہلے کوئی تصور نہیں تھا. پورا خاندان بیٹھ کر دیکھتا تھا، پورے خاندان کو اکٹھا کر دیا، اور ہم اس خاندان کا ایک حصہ بن گئے. تو اس لیے وہ تہذیب، شائستگی، وہ ثقافت، وہ جو سب کچھ تھا وہ ہم پیش کرتے تھے، کیونکہ ہم اس فیملی کا حصہ ہوتے تھے. ہماری آواز اونچی نہیں ہوتی تھی اس لیے کہ ہم کوئی بد تہذیبی نہیں کر سکتے تھے. ہم ان لوگوں کے درمیان بیٹھے ہوتے تھے جو کھانا کھا رہے ہیں، جس میں باپ بھی ہیں، دادا بھی ہیں، جس میں والدہ بھی ہیں، بہن بھائی بھی ہیں. سب ان کو کہا جاتا تھا خاموش ہو جاؤ، خبریں سنو. اور خبریں سنانے والا جو بھی ہوتا تھا وہ بھی اس تہذیب کو محسوس کرتا تھا کہ میں ان کا حصہ ہوں، تو مجھ سے کوئی ایسی بات نہ سرزد ہو جائے جو کہ غلط ہو جائے. اور ہمیں اس وقت دیکھنے والوں میں صدر سے لے کے وزیر اعظم سے لے کے نیچے ایک چھاوڑی والا جو تھا، وہ غریب آدمی، وہ بھی ہمیں دیکھ رہا ہوتا تھا، اور صدر بھی دیکھ رہے ہوتے تھے. اور اگر صدر نہیں دیکھ پاتے تھے تو ان کو ٹیپ بھیجی جاتی تھی ہمارے خبر نامے کی. وہ منگواتے تھے کہ بھئی آج کا خبر نامہ مجھے دیکھنا ہے. جتنے وزرائے اعلیٰ تھے وہ ہمیں دیکھتے تھے، وزیر جتنے تھے وہ ہمیں دیکھتے تھے. اگر وہ مصروف ہیں تو وہ ان کو ٹیپ بھیجی جاتی تھی ٹیلی ویژن سے. تو اس قدر امپورٹنٹ تھا خبر نامہ، اور اس قدر ہماری پرفارمنس، ہماری ادائیگی، ہمارا تلفظ، ہر چیز نوٹ کی جاتی تھی، اور لائیو ہوتا تھا، اس لیے غلطی کی کوئی گنجائش نہیں تھی. اگر غلطی ہو جاتی تھی تو پھر کیا ہوتا تھا عشرت صاحبہ؟ ڈانٹ پڑتی تھی؟ کیونکہ ہمیں تو آئی بی میں بہت ڈانٹ پڑتی تھی. نہیں، عشرت تو غلطی کرتی نہیں تھی، ان کا تو یہی کمال تھا کہ یہ بس ایسا پڑھتی تھی، فلو میں پڑھتی چلی جاتی تھیں، اور غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. میں ایک بار دوبارہ واپس جاؤں گی جو بھی خالد صاحب نے کہی تہذیب کے حوالے سے اور شائستگی کے حوالے سے، تو واقعی انتہاؤں پر میں نے اپنے ان ساتھیوں کو دیکھا، اور میں بہت فخر محسوس کرتی ہوں کہ میں ان کے ساتھ کچھ عرصہ کام کر پائی. میری خوش نصیبی. میں نے ان لوگوں کو کبھی کہا لگاتے نہیں دیکھا. یہ لوگ مسکراتے تھے. ان کے جو لطیفے ہوتے تھے ان کا ایک معیار ہوتا تھا. مختصر بات کرتے تھے، اور بس بہت ہی خوبصورت شخصیات. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ واقعی، اسی لیے میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ اس وقت جو نیوز ریڈر ہوتے تھے وہ کوشش سے نہیں بنتے تھے. جو میں نے کہا نا، وہ بنے بنائے ہوتے تھے. اور کہیں پہ بھی کہیں 50-60 لوگ بیٹھے ہوں نا، تو آپ ان میں سے کہیں کہ ان میں سے کوئی نیوز کاسٹر تلاش کرو یا نیوز اینکر تلاش کرو، تو آپ بآسانی ڈھونڈ لیتے تھے جو سب سے ڈیسنٹ، سوبر اور شائستہ انسان ہوگا. یہ تو بڑا مشکل کام کہ آپ جو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں، آپ نے حقیقی زندگی میں بھی ویسے ہی رہنا ہے، اتنا ہی، یعنی اپنے آپ کا اتنا خیال رکھنا ہے کہ پبلک آپ کو دیکھے تو وہ آپ کا جو ایک امیج ہے وہ ایک نیوز اینکر کا ہی اس کو نظر آئے. لیکن یہ ڈفرنس آج کل ہمیں نظر نہیں آتا. ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ جو ہماری پرسنالٹی اسکرین کے اوپر ہے، جب ہم کسی سے باہر مل رہے ہیں تو وہی برقرار رہے. لیکن جب سے یہ سوشل میڈیا آیا ہے، آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ اب ہمارے یہاں وہ ٹرینڈز ہو گئے ہیں کہ آپ
अपनी फैमिली के साथ भी अगर कहीं बाहर हैं, आप सेल्फीज ले रहे होते हैं, इवन न्यूज़ स्टूडियोज में बैठे हुए हैं सेल्फीज लेकर और हम उसको डाल रहे होते हैं सोशल मीडिया पर, तो अब उस चीज़ का ख्याल नहीं रखा जाता। तो ये इसको आप एक पॉजिटिव वो वे में लेंगे या फिर ये एक नेगेटिविटी होती है कि नहीं, न्यूज़ एंकर को कम से कम अपनी साख का ख्याल रखना चाहिए, अपनी आदात और अतवार का ख्याल रखना चाहिए? हाँ, लेकिन वही मैं बता रहा हूँ कि फिर में न्यूज़ ये दौर जो आया था ना, वो मैं फिर रेडियो पे जाऊंगा वापस और फिर बीबीसी पे जाऊंगा और वॉइस ऑफ अमेरिका पे जाऊंगा, क्योंकि वहां से हमें ये म्यार आता था। बीबीसी को उस जमाने में मदर ऑफ ब्रॉडकास्टिंग समझा जाता था। वहां से जो लोग आते थे ट्रेनिंग लेके, या वो समझे जाते थे कि ये बहुत ही सुपर कोई लोग हैं, या हम बीबीसी को अगर सुनते थे तो हम समझते थे कि बहुत सुपर ये कोई ट्रांसमिशन हो रही है। वॉइस ऑफ अमेरिका को सुनते थे, हम कहते थे कि ये चैनल्स क्या हैं और क्या लोग हैं ये। और वो लोग जो ब्रॉडकास्टर आते थे, आप उनको अगर देखें, उनकी शख्सियत को देखें, मतलब मैं खुशनसीब था इस लिहाज से कि मेरे सीनियर सुल्तान गाजी थे, मेरे सीनियर अजहर लोधी थे। फिर माशाल्लाह कराची से जब रेडियो पाकिस्तान शिफ्ट होकर आया तो विरासत मिर्ज़ा वहाँ से आए, क्या शख्सियत थे, क्या आवाज़ थी। फिर अब्दुल सलाम आए, तो ये ऐसे सीनियर लोग थे। फिर हमारे साथ जो ख़वातीन थी, मैं उनकी इशरत तो हमारी मेरा ख्याल तीसरी जनरेशन है जिसके साथ मैं काम करता रहा। इनसे पहले सुरैया शहाब थी, आप अभी उनका इंतकाल हुआ, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। क्या खूबसूरत शख्सियत थी, क्या अच्छी आवाज़ थी। मैं उन्हें ईरान ज़ाहिदान में सुनता था और सर धुनता था, कितनी अच्छी आवाज़ है इनकी। और फिर अल्लाह ने मौका दिया कि वो मेरे साथ आ गई। फिर सितारा ज़ैदी थी, एक बेहतरीन सदाकार, बहुत ही अच्छी आवाज़, बड़ी नफीस खातून। वो मेरे साथ सबसे पहला जो बैच था उसमें वो ये दोनों ख़वातीन थी। फिर अर्जुमंद शाहीन आई, जो कि एक ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखती थी जिनके भाभी जो हैं नैरा नूर हैं और जैदी साहब उनके भाई हैं, और दूसरे सारी फैमिली एक घराना ऐसा खूबसूरत है जो फनकार घराना है। फिर उनके साथ साथ महापारा सफदर लाहौर से ट्रांसफ़र होकर उनके मियाँ सफदर हमदानी, हमारे दोस्त, हमारे प्रोड्यूसर, तो वो आई और उनकी भी एक बड़ी अच्छी फैमिली थी, बड़ा अच्छा अंदाज था। मुस्तफ़ा अली हमदानी की मतलब समझो तो बहू थी, जो कि पहले अनाउंसर थे रेडियो पाकिस्तान लाहौर के। तो ये ऐसी शख्सियात थी जिनको हमने देखा, जिनसे सीखा, जिनके रख रखाव, अदब, तहजीब और सब कुछ हमने उनका नोट किया। और मैं तो खैर इस लिहाज से और भी खुशकिस्मत अपने आप को समझता हूँ कि मेरे घर में मेरी जो तरबियत हुई, मेरे वालिद अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के तालीम याफ्ता थे, तो उन्होंने तो मुझे बचपन से पूरा अलीगढ़ का वो बना दिया था कि उठना बैठना, तहजीब, तलफ़ुज़, और कहीं कोई बात गलत ना कह दूँ, गलत के बजाय इस तरह के वो नोक टोक करते थे। और फिर मुझे ये इजाज़त नहीं थी कि मैं बाहर मोहल्ले में जाऊँ, बच्चों से खेलूँ और उनसे कोई गलत बात सीख लूँ, कोई गाली सीख लूँ, या कोई ऐसी बुरी बात सीख लूँ, या गलत तलफ़ुज़ बोलूँ। तो वहाँ से मेरी ट्रेनिंग हुई। और मेरी मदर जो थी वो इतना मीठा बोलती थी, इतनी अच्छी आवाज़ जो मेरी आई है उनकी तरफ से इशरत मिली है उनको, मुझे जानती हैं। तो वो बहुत ही उन मिलनसार थी, मिठास थी उनमें आवाज़ में। तो ये इन दोनों की तहज़ीब से मुझे फिर मेरे स्कूल जो था वो भी वहाँ दाखिल कराया गया, जो कि मेरे प्रिंसिपल जो थे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के MA किया था मैं, तो वो वहाँ तहज़ीब, अपनी शेरवानी और टोपी और वो उठना बैठना। और वहाँ से जब फिर हम रेडियो में गए तो फिर जो बच्चों के प्रोग्राम में मुस्तरक बराबादी और ये सारे ऐसे लोग थे जो कि एक एक बात पे हमें इस्लाह करते थे हमारी, तो हमें मुसलसल एक तहज़ीब मिली, एक इस्लाह मिली। अच्छा, ये जो इस्लाह का अमल होता है ये न्यूज़ रूम्स के अंदर भी हो रहा होता है, लेकिन उसके साथ साथ स्टूडियोज़ में भी हो रहा होता है। दोनों जो एंकर्स होते हैं इनकी एक केमिस्ट्री होती है। तो जब आप लोग अपने साथी एंकर्स के साथ बैठते थे तो हमारी तो बहुत मर्तबा आपस में बहस व तकरार भी हो जाती है कि नहीं ये लफ्ज़ ऐसे नहीं, ऐसे पढ़ना है इसका। जिस तरह अभी आपने कहा कि गलत और गलत के ऊपर भी बहस हो जाती थी कि एक एंकर कहता था कि नहीं ये सही है और दूसरा एंकर कहता है कि नहीं वो सही है, और फिर मिलाकर जो सही प्रोनाउंसिएशन होती है उसके ऊपर हम अग्री कर जाते हैं। तो इस तरह आप लोगों की केमिस्ट्री कैसी होती थी? एक दूसरे से सीखते थे, एक दूसरे से बहस व तकरार करते थे? इशरत साहब आप बताइए। जी बिल्कुल, ज़ाहिर है कि जो सीनियर्स हैं उनसे पूछते हैं, और मैं अक्सर जब लोग पूछते हैं कि क्या टिप्स हैं
نیوز ریڈنگ کی، تو میں سب سے پہلے یہی کہتی ہوں کہ پوچھنے میں آپ جو ہے وہ جھجکیں نہ، اور پوچھیں بھی اس بندے سے جس کو پتا ہو. اور مجھے یاد ہے ایک دفعہ خالد صاحب آپ نے پڑھا بیت المقدس اور میں نے پڑھا بیت المقدس. خبر نامے کے بعد ہمیں سپور صاحب نے بلا لیا جو ہمارے ڈائریکٹر نیوز تھے. تو انہوں نے پوچھا کیا پڑھا، ہم نے کہا جی میں نے یہ پڑھا. آپ نے کیا پڑھا؟ آپ نے بتایا میں نے یہ پڑھا. تو انہوں نے کہا دونوں ہی صحیح ہیں، لیکن چونکہ آپ دونوں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک ادارے سے پڑھ رہے ہیں تو آپ طے کر لیں کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے. تو اتنی باریک بینی سے جو ہے وہ تلفظ کے اوپر بات ہوتی تھی. اور لغت سے تو دوستی ہماری جو ہے وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ اردو جو ہے اگر آپ اردو بولنا چاہتے ہیں تو ایک تو بہت آسانی آج کل کر رہی ہے کہ ہم انگریزی کا لفظ جو ہے ویسے ہی استعمال کر لیتے ہیں. تو اس سے اردو جو ہے وہ گرو نہیں کر پا رہی. تو اس کو پروان چڑھائیے، ترجمہ کیجیے. ہاں وہ یہی تھا کہ ہم نہ صرف یہ کہ لوگوں سے پوچھتے تھے بلکہ سنتے تھے. مطلب شائستہ زیاد ہمارے یہاں ایک ایسی اچھی نیوز کاسٹر تھیں جن کی مثال دی جاتی ہے. تو میرا یہ معمول تھا کہ میں خبروں پہ جانے سے پہلے گھر میں جب ہوتا تھا تو میں خاموشی سے ان کا بلیٹن سنتا تھا پہلے، کیونکہ مجھے پتا ہوتا تھا کہ یہ جو آج اس وقت انگریزی میں پڑھ رہی ہیں وہی خبر نامے میں آئے گا، اس کا ٹرانسلیشن آئے گا. تو میں ان کا سارا پروننسیشن سنتا تھا. اور خاص طور پہ جو نام ہوتے ہیں بڑے بڑے جتنے پلیئرس کے نام ہوتے ہیں، شیف کے نام ہوتے ہیں، تو وہ بہت زیادہ ہم توجہ دیتے تھے. اور شائستہ یا اور ان کے ساتھ جو نیوز کاسٹرز تھے وہ میں نے دیکھا تھا کہ وہ بہت محنت سے اور اس میں اس کی صحیح ادائیگی کرتے تھے. تو میں وہ سیکھتا تھا. پھر ہمیں مختلف جو چینلز ہیں ان کو سن کے یہ ہم کوشش کرتے تھے کہ پیٹ سیمپرس کہیں اور پیٹر سیمپر نہ کہہ دیں، اور بیون بورگ کہیں یعنی بیجون بورگ نہ کہہ دیں. تو یہ چیزیں تھیں چھوٹی چھوٹی، لیکن اس میں ہم محنت یہ کرتے تھے کہ بھئی ہماری، چونکہ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم سے سیکھ رہے ہیں، بچے جو ہیں ہم سے سیکھ رہے ہیں. ہم اگر غلط بولیں گے تو وہ بھی غلط بولیں گے. اور پھر یہ کہ وہی میں نے کہا کہ اتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوتے تھے، سن رہے ہوتے تھے کہ فوراً فون آ جاتے تھے کہ صاحب آپ نے یہ کیوں کہہ دیا، ولد کیوں کہہ دیا، ولد کیوں، اس طرح کی. تو خالد صاحب یہ جو فون آتے تھے، فون تو ابھی بھی آتے ہیں نیوز رومز کے اندر، ناراضگیاں بھی ہوتی ہیں اور کبھی کبھی تو حکمران بھی ناراض ہو جاتے ہیں. تو کوئی ایسی خبر کہ جس کے اوپر حکمران ناراض ہو جائیں، نیوز اینکر وہ صرف اور صرف خبر دے رہا ہوتا ہے، اس کو پریزنٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ خبر اس نے نہیں بنائی ہوتی، وہ ظاہر ہے پورا ایک ایڈیٹوریل بورڈ ہوتا ہے اس سے اپروو ہو کر آئی ہوتی ہے. تو کیا آپ لوگوں سے بھی ناراضگی کا اظہار ہوتا تھا اگر کسی کو وہ خبر پسند نہ ہو؟ نہیں، وہ ہمارا جو بلیٹن تیار ہوتا تھا وہ تو ان سب کی منشا سے تیار ہوتا تھا، اس لیے اس میں کوئی غلطی کی کوئی گنجائش نہیں تھی. ہمیں تو پڑھنے کو ملتا تھا. نہیں، میں غلطی کی بات نہیں کر رہی ہوں، لیکن آج کا جو دور ہے اس کے اندر جی کہ خبر پہ کسی کے انٹرسٹ میں نہیں ہے، اگر وہ حکمرانوں کے انٹرسٹ میں نہیں ہے تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں. تو کیا آپ لوگوں سے بھی ناراض ہوتے تھے؟ نہیں، ہمارے سے اس لیے ناراض نہیں ہوتے تھے کہ وہ حکمرانوں کا ہی چینل تھا. مطلب یہ کہ وہ اس میں کوئی وہ نہیں تھا کہ ان کے مرضی کے خلاف تو کوئی خبر نہیں جا سکتی تھی. مطلب یہ جو ہمارے ڈائریکٹر تھے، ہمارے جو چیئرمین تھے، ہمارے جو منسٹر تھے، جیسے ابھی کہہ رہی تھی، تو وہ ان سب کی اپروول سے خبر آتی تھی. یعنی جو لیڈ خبریں ہوتی تھیں، پریزیڈنٹ اور اس کے بعد وزرائے اعلیٰ، پھر اس کے بعد کشمیر اور اس کے بعد پھر اسپورٹس، اس طرح کا ایک پورا پیٹرن بنا ہوا تھا. تو زیادہ تر ہمیں جو خبریں آتی تھیں وہ ان پہ اس چھلنی میں سے چھن کے آتی تھیں ہمارے پاس. تو ہم یعنی غلطی سے بھی کوئی ایسی خبر نہیں جاتی تھی کہ جس سے وہ ناراض ہو جائے؟ نہیں، وہ ساری ان سے مشورے سے، ایون اگر اپوزیشن کی بھی کوئی بات کر رہے ہیں تو وہ بھی کوئی دیکھ پھلک کے ہوتی تھی کہ بھئی کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ یعنی اس میں ثقافت کے خلاف نہ ہو، ملک کے خلاف نہ ہو، لوگوں کے جذبات کے خلاف نہ ہو، کسی کے مذہبی اس رجحانات کے خلاف نہ ہو. یہ ساری چیزیں دیکھ کے مطلب ایک اسکرپٹ بنایا جاتا تھا. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پورا دن جو ہمارے ڈائریکٹر نیوز سے لے کے نیچے جو ایڈیٹرز اور پروڈیوسرز تھے وہ سارا دن اس خبر نامے کو بناتے تھے. اور اسی لیے ہمیں جب ملتا تھا تو وہ بالکل آخر میں کانٹ چھانٹ کے اور بالکل صاف ستھرا بلیٹن ملتا تھا کہ بھئی یہ پڑھ لیں بس آپ. تو اس لیے وہ تو مسئلہ نہیں تھا. آپ لوگوں کے ہاں وہ مسئلہ اس لیے ہے چونکہ جو چینلز کے مالکان ہیں وہ اور ہیں. اچھا، پھر ان کی پالیسیز اور ہیں، پھر ان کے اپنے جو روابط ہیں وہ کچھ اور ہیں. پولیٹیکلی انکلائنڈ بھی ہیں.
जी हाँ, बिल्कुल, मतलब ये कि आप देखिए ना, उसमें फिर पॉलिटिकल उसमें वो इन्फ्लुएंस आ जाता है, और फिर इसमें ये होता है कि साहब ये किस पार्टी से ताल्लुक़ रख रहा है, ये कहाँ सही। से है, इसका कौन जी। है? अच्छा, फिर वो अपने उनके इंटरेस्ट होते हैं, तो आप वो नहीं कर सकते थे। लेकिन हमारा जो मीडिया था, हमारा जो चैनल था, और यहाँ भी मैं वॉइस ऑफ अमेरिका में भी हूँ, तो यहाँ भी यही है कि आपको बहुत बैलेंस्ड खबरें देनी होती हैं। आपको कोई सही। दौड़ नहीं लगानी होती और कोई नंबर गेम नहीं होती कि साहब मैं जल्दी से, अब एक छोटी-सी मियाँवाली की खबर है, वो जनाब वो उसने वो कुत्ते ने काट लिया किसी को, वो जरा खबर आ गई फ़ौरन, और वो खबर इंटरनेशनल बन गई और नेशनल बन गई। हमारे यहाँ ऐसा सही। नहीं होता था। हमारे यहाँ जो छोटी खबर होती थी, उसको जी। लोकल न्यूज़ चलाया जाता था, और नेशनल न्यूज़ में सिर्फ़ नेशनल खबरें दी जाती थी, नेशनल इंटरेस्ट की हैं। क्योंकि वो ये कहते थे कि अगर हम छोटी-सी खबर को नेशनल न्यूज़ में दे देंगे तो वो फिर फैल जाएगी, बड़ी खबर हो सही। जाएगी। इसीलिए आज यहाँ देखिए, यहाँ हमारे अमेरिका में हुँ। सुबह रेडियो पे हम सुनते हुए जाते हैं, क्राइम की बेशुमार खबरें होती हैं, और रेप्स की खबरें होती हैं, बच्चों के साथ ज़्यादती की खबरें होती हैं, लेकिन कभी आप सीएनएन पे, कभी सीबीएस पे, एबीसी पे कभी आप उन खबरों को नहीं देखेंगे, सुनेंगे, क्योंकि बहुत ही सही। लोकल माइनर खबरें होती हैं। तो हुँ। हमारे यहाँ ये तमीज़ जो है, और ये जो इस एहतियात है, हुँ। वो मेरे ख़्याल में, मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन वो बरती नहीं जा रही, और हुँ। खबरों को मिक्स कर दिया गया है, यानी उनको हर खबर जो है उसको बिल्कुल। मिक्स कर दिया जाता है। मालूमात का फ़्लो बहुत ज़्यादा है, ब्रेकिंग न्यूज़ का दौर है, और उसके साथ-साथ फिर सोशल मीडिया पर जिस तेज़ी के साथ खबरें आ रही होती हैं, तो उसके अंदर झूठी, सच्ची खबरों के साथ-साथ फिर ये व्हाट्सएप की जो फॉरवर्डेड मैसेजेज़ होते हैं, तो वो उसमें खबर कहीं गुम होकर रह जाती है। अच्छा, बिल्कुल। क्योंकि बहुत सारे लोग हमें जॉइन किए हुए हैं और इतने सारे सवाल ऊपर चलते चले जा रहे हैं कि मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है कि मैं आप लोगों को रोक कर और आपसे सवाल करूँ वो। तो मैं कोशिश करती हूँ कि गुफ्तगू के दौरान ही जो पूछा जा रहा है वो कहीं न कहीं मैं आपसे कर लूँ। ईशा साहब, आपसे जो है वो खालिद हैदर साहब एक सवाल कर रहे हैं कि न्यूज़ एंकर का गैर जानिबदार होना कितना ज़रूरी होता है। तो हमें तो लगता है कि न्यूज़ एंकर गैर जानिबदार ही होता है, क्योंकि वो तो सीधी-सीधी खबर ही पढ़ रहा होता है, वो उसके ऊपर कोई पॉलिटिकल तज्ज़िया तो नहीं कर रहा होता। आप कैसे देखती हैं इसको? मैं समझती हूँ कि आजकल थोड़ा-सा मैं इसमें कमी देखती हूँ, और हुँ। जैसे अभी खालिद साहब बात कर रहे थे कि हमारे पास खबरें छन कर आती थीं और बहुत सारे मरहलों से गुज़र कर आती थीं, तो उनकी वो कितनी ऑथेंटिक है उस पे तो कोई राय नहीं। लेकिन जो पढ़ने वाला है वो भी उतना ही गैर जानिबदार होता था। मैं समझती हूँ कि एक न्यूज़ एंकर जो है वो सहाफ़ी, एक जर्नलिस्ट पहले होता है, और एक जो जर्नलिस्ट है उसका कोई मज़हब नहीं होता, उसकी कोई कौम नहीं होती, उसका कोई फ़िरका नहीं होता। बस ये है कि जो खबर है जिस तरह से है वो उसने सुनने वाले तक ईमानदारी से पहुंचा देनी है, और आप जितने गैर जानिबदार होते हैं, जितना आप समझ के सुनने वाले तक खबर पहुंचाते हैं, उतना लोग आपको पसंद करते हैं और आप पर यकीन करते हैं। हुँ। अच्छा ईशा साहब, एक और चीज़, आप अभी जब हम एंकर्स की मैं एक केमिस्ट्री पे बात बात कर रहे थे। एक माज़रत जी। के साथ देखिए, हम जिन इदारों की मिसालें देते हैं, हम बात करते हैं सीएनएन की, हम फॉक्स न्यूज़ की बात करते हैं। जी। आप देखें कि ये इतने बड़े-बड़े नशियाती इदारे हैं, लेकिन ये भी जानिबदार हो गए। इनको भी ये गाली सुनना पड़ी कि ये जानिबदार हैं। हुँ। सही। अच्छा, हम दोबारा से माज़ी की तरफ एक मरतबा फिर चलते हैं, और जब हम लाइव जा रहे थे तो उससे पहले ही आप लोगों से जब डिस्कशन शुरू हुई थी, तो आप कुछ पिछले वक़्त के बारे में बता रही थी कि किस तरह से आपका और खालिद साहब और जो दूसरे एंकर्स होते थे उनकी जो केमिस्ट्री होती थी। तो खालिद साहब के साथ जब आपने खबरें पढ़ना शुरू की, तो इनका एक जो इमेज था उस वक़्त में वो क्या था? 2 दहाइयों में इनके 10 साल का जो सर्वे होता है उसके अंदर मोस्ट पॉपुलर न्यूज़ एंकर का अवार्ड ये ले जाते थे, हर सर्वे जीत जाते थे। ये जो कैरिस्मा इनकी पर्सनैलिटी का था, ये साथ ही न्यूज़ एंकर पर कितना होता था? मैं इस लिहाज से थोड़ी-सी बदकिस्मत रही, क्योंकि मैं छोटी थी और नई अच्छा। भी थी, तो जो हमारी जो सीनियर साथी थी वो खालिद साहब के साथ ड्यूटियाँ लगवा लेती थी, मेरे लिए सलाम साहब रह जाते थे। और सलाम साहब मुझे कहते थे कि आपकी ड्यूटी मेरे साथ सिर्फ़ इसलिए लगती है कि वो लोग खालिद साहब के साथ उनकी ड्यूटी लग देखिए, जाती थी, मुझे मैं कम आपको मौका मिलता था। इशरत का पैशन बताऊँ, ये माशाल्लाह ठीक है, जूनियर तो थीं, लेकिन इन्होंने चूँकि स्कूल में ये डिबेट्स वगैरह में थीं, इनका तलफ़्फ़ुज़, इनका अंदाज़ और इनके घर की माशाल्लाह जो तरबियत थी, उसके बाइस ये इनकी आवाज़, अंदाज़, तो यानी वो कह रहे हैं ना बिल्ट इन था मामला। जी। तो इन्होंने जब ये स्कूल से फ़ारिग हुई, अभी मेरा ख़्याल है मैट्रिक करके ही, तो इन्होंने मुझसे राब्ता किया, और इन्होंने कहा कि जी मैं खबरें आपकी देखती हूँ और मेरा शौक़ है कि मैं खबरें पढूँ। तो हमने कहा ठीक है, तो हमने इन्हें ऑडिशन के लिए बुला लिया, और 2-3 सीनियर लोग थे, उन्होंने
سب نے دیکھا, انہوں نے کہا آواز تو اچھی ہے, تلفظ بھی ٹھیک ہے, بول بھی صحیح رہی ہے, لیکن ابھی بہت یعنی پختگی نہیں ہے جو ابھی اس وقت تھی بھی, بہت منحنی سی بالکل چھوٹی سی تھی. تو انہوں نے کہا ابھی آپ کچھ اور ابھی کالج والج جائیں, پڑھیں, پھر انشاءاللہ 3-4 سال بعد جب آپ میچیور ہو جائیں تو پھر. تو میں نے دیکھا کہ عشرت اس دوران محنت کرتی رہی. پھر انہوں نے ریڈیو سے شروع کیا, ریڈیو پہ جتنی اچھا ریڈیو والے بھی جو مشکل اسکرپٹ ہوتے تھے نا ڈاکومنٹریز, تو وہ ان کو دیتے تھے اور یہ پڑھتی تھی. وہاں سے یہ پھر ٹیلی ویژن پہ آئیں آڈیشن دینے کے لیے. تو یہ آئیں تو اس لیے تھیں کہ بیک گراؤنڈ جو کمنٹریز ہوتی ہیں ان میں شاید آواز میں ان کی تو ہو جائے گا. انہوں نے ان کی شکل دیکھی اور ان کا کیمرے پہ دیکھا ہے, انہوں نے کہا یہ تو بہت زبردست ہے. تو بس پھر ان کو فوراً ہی خبر نامے پہ لے آئے. تو یہ جھجکتی شرماتی اپنے آئیں, اب خبریں شروع کی. خیر ہم لوگوں نے یہ بہرحال یہ تھا ہم لوگوں کو سینئرز کا کہ ہم کسی کو ڈسکریج نہیں کرتے تھے, کوئی ایسی بات نہیں کرتے تھے یا ان کو تذلیل نہیں کرتے تھے. ان کو ساتھ ملاتے تھے. ان سے اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو بھی جاتی تھی تو ان کو سپورٹ کرتے تھے اور ان کو ساتھ بیٹھا کے پڑھانا کرنا. یہ تو اس قسم کی ہم لوگوں نے ایک بڑی اچھی, یعنی میرے سینئرز نے میرے ساتھ اس طرح کیا تھا. تو میں بھی نیچے جو اپنے یہ تھیں, پھر ان کے ساتھ وہ اور اناؤنسر ایک نسیم طارق تھیں, کوئٹہ سے آئی تھیں, بہت اچھی, وہ بہت اچھا پڑھتی تھیں. پھر تسکین ظفر تھیں, وہ اناؤنسر تھیں, وہ ہمارے ساتھ نیوز میں آئیں. تو ان سب لوگوں کو ہم سپورٹ کرتے تھے کیونکہ اس زمانے میں بہت کم نیوز کاسٹر ہوتے تھے اور اچھے تو بہت ہی کم ہوتے تھے, اور جو آتے تھے وہ جو میں نے کہا نا چھننی میں سے چھن کے آتے تھے, اس لیے ان کی بڑی احتیاط کی جاتی تھی کہ یہ ان کو پرورش ایسا کیا جائے کہ یہ کہیں بھاگ نہ جائیں, کیونکہ بہت سے چیزیں ایسی ٹیکنیکل ہوتی تھیں جو کہ مشکل ہوتی تھیں. پرومپٹر پہ پڑھنا, پھر وداؤٹ اسکرپٹ آپ جا کے بیٹھ جائیں اور پھر فلموں کو سینڈ کرنا. جی ہاں, سب تو سے یہ مشکل فلموں کو سینڈ کرنا. ہاں, فلم میں جو چھوٹی چھوٹی 30 سیکنڈ کی ہوتی تھی ان کو 30 سیکنڈ میں پڑھنا ہوتا تھا, اور ان کی ریہرسل یعنی آپ بات کر رہے ہیں کہ جو ویژولز ہوتے تھے اس ویژولز کے حساب سے پڑھنا ہوتا. جی ویژولز بالکل اسی حساب سے پڑھنا ہوتا تھا. اور آپ یہ وہی ہے نا کہ لائیو ہوتا تھا تو کوئی غلطی کی کوئی گنجائش. تو یہ جب آپ ویژولز کو اس کے حساب سے پڑھ رہے ہوتے تھے تو ظاہر جو اسکرپٹ دیا جاتا تھا اس کو پڑھتے تھے. ہمارے پاس ایک ہمایوں زیب عباسی ہیں, اینکر ہی ہیں, اور انہوں نے یہ سوال کیا کافی دیر پہلے سے, یہ کہہ رہے تھے کہ آپ دونوں جب خبریں پڑھتے ہیں تو اس میں کوئی اضافی الفاظ استعمال نہیں کرتے تھے, جس طرح سے آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ویژولز میں وہی ہم نے باتیں وہی خبر پڑھنی ہے جو آئی ہوئی ہے. اب جو اینکرز ہیں وہ اضافی الفاظ استعمال کرتے ہیں. ہر خبر سے پہلے انہوں نے ایک لائن کچھ نہ کچھ کہنی ہوتی ہے جس کو ہم عام لفظوں میں اب یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی آپ کنیکٹ کر دیں, اور وہ ایک کنیکٹ کرنے کے چکر میں وہ کچھ بھی اس خبر سے متعلق جو ایک لفظ کے اندر یا ایک لائن کے اندر ان کو کہنا ہوتا ہے وہ بہت لازمی ہو گیا ہے. تو یہ جو انداز ہے, کیا یہ آپ اس کو صحیح قرار دیتے ہیں کہ اس طرح ہونا چاہیے, یا جو لکھی ہوئی خبر آ رہی ہے آپ نے بس وہی خبر پڑھنی ہے؟ دیکھیے, اگر تو اس کو اتنا اعتماد ہے کہ وہ جو بول رہا ہے, یہ جملہ جو کہہ رہا ہے وہ بہت ہی صحیح ہے اور بڑا مناسب ہے اور ریلیونٹ ہے, پھر تو ٹھیک ہے, جائز بنتا ہے. کیونکہ اینکرز جو مشہور اینکرز ہیں انٹرنیشنل, وہ بھی مانے جاتے ہیں کہ وہ اپنے طور پہ بولتے تھے کیونکہ وہ خبریں خود تیار کرتے تھے. اب بھی جیسے وائس آف امریکہ میں اب دیکھتا ہوں اور میں کرتا ہوں کہ ہم خبریں خود تیار کرتے ہیں. تو یہ اس کے لیے تو ٹھیک ہے کہ آپ خود اینکر ہیں, آپ نے سارا اسکرپٹ خود تیار کیا ہے, یا آپ کے اوپر کانفیڈنس ہے ادارے کا یا اس نیوز روم کا, تو آپ نے اگر وہ جملہ بول دیا ہے تو اس کو غلط نہیں مانا جائے گا. اس کو یہ ہوگا کہ صاحب یہ اسی کا ایک حصہ ہے. لیکن اگر آپ اپنے طور پہ یہ صرف ثابت کرنے کے لیے کہ جی چونکہ آپ اینکر ہیں آپ نے اس خبر میں جوڑ دیا, اب آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے, اور آپ نے اس کو ایک جملہ ایک بول دیا جو کہ چلا گیا انہیں. ہمیں یہ کہا جاتا تھا کہ لفظ جو تمہارے منہ سے نکل گیا وہ پھر واپس نہیں آ سکتا, اس لیے احتیاط یہ کرو کہ اس لفظ کو بولنے سے 100 دفعہ پہلے سوچو کہ ہاں یہ ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں اس زمانے کی ٹریننگ کا ایک حصہ تھی, ہماری تربیت کا حصہ تھی. اور ہمیں تو زیادہ تر لکھ کے دیا جاتا تھا, لیکن جو ہمیں بعد میں ہم انٹرویوز وغیرہ جو کرنے لگے تھے تو اس میں بھی پھر یہ احتیاط ہوتی تھی کہ بھئی ہم کوئی اپنی طرف سے کوئی اپنی پرسنل کوئی ایسی بات نہ کر دیں جو کہ ادارے کے لیے, جو کہ اس کے لیے پروفیشن کے لیے کسی کے لیے نقصان دہ.
لیکن یہ ہے کہ جو خبر آپ پڑھ رہے ہیں اس کی اگر لینگویج ٹھیک نہیں ہے تو آپ کو اختیار ہوتا ہے کہ آپ اس کی لینگویج کو درست کریں. اور جیسے میں آج ہی کی بات کروں تو میں خبر پڑھ رہی تھی جس میں تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ عوام اس دفعہ عید نہ منائیں. تو میں نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا کہ وزیر اعظم یہ کہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ عید سادگی سے منائیں. تو یہ اتنا تو آپ کو اختیار ہے کہ آپ جو ہے اس کی صحت یعنی کا خیال رکھیں جملے کی اور جملے کی کیونکہ کنسٹرکشن کا. اور جو جتنے نیوز ریڈر سینئر ہوتے جاتے ہیں ان کو میں شائستہ کو دیکھتی تھی وہ ڈیسک پر بیٹھ کر باقاعدہ جملوں کی کنسٹرکشن جو ہیں وہ درست کروا رہی ہوتی تھیں. جی تو یہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نیوز اینکر جو ہوتا ہے وہ بیسیکلی لاسٹ گیٹ کیپر ہوتا ہے کیونکہ وہی ہے آخری چوکیدار اور اسی نے جب خبریں جا رہی ہیں تو اسی کے پاس سے فلٹر ہوں گی. اب اس کے اندر جو خبروں کا معیار اور جو انداز ہے وہ بھی بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. ایک تو وہ کانٹینٹ ہے جو آپ پروڈیوس کر رہے ہیں لیکن دوسری طرف آپ کس انداز میں اس کو دے رہے ہیں. تو یہ جو انداز بدلے ہیں خالد صاحب آپ جس طرح سے کہہ رہے تھے کہ پوری فیملی بیٹھی ہوتی تھی بہت ہی شائستگی کے ساتھ خبریں ایسے دینی ہوتی تھی کہ والد بیٹھے ہیں تو وہ بھی سنیں اور جو ایک چھوٹا بچہ بیٹھا ہے وہ بھی اس کو سنے بیٹی بھی سنے بیوی بھی سنے. لیکن اب جو خبر دینے کا انداز ہے وہ کسی فیملی کے ساتھ کیونکہ فیملیز بھی بیٹھی بھی ہوتی ہیں تو اس کو سننا پسند نہیں کرتی کیونکہ چیخ چلانا زیادہ ہے کیوس ہے انتشار کی سی کیفیت ہے بے چینی بھی بہت ہوتی ہے. آپ ٹی وی کھولیں تو آپ پریشان ہو جائیں کچھ دیر میں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. تو یہ جو ٹرینڈز بدلے ہیں اس کا سوسائٹی پر جو نیگیٹو اثر ہے وہ آپ کو لگتا ہے کہ دور ہو سکے گا کچھ کیونکہ یہ ٹرینڈ بدلتے ہوئے نظر نہیں آ رہے دوبارہ سے وہ سافٹ اسپوکن وے میں نہیں جا رہا ہے اب. ہاں یہ ایک مشکل کام ہے. دیکھیے چینلز نے ہماری دنیا بدل دی ہے چاہے وہ امریکہ میں ہو چاہے برطانیہ میں ہو چاہے پاکستان میں ہو. آپ یہ دیکھیے کہ وہ جیسا کہ ابھی ہم بات کر رہے تھے عشرت بھی کہہ رہی تھی کہ اب وہ پیچھے سے ان کا ایک ہوتا ہے کہ ان کی سربراہی کہاں سے ہو رہی ہے ان کے پیچھے پریشرز کون سے ہیں. اب وہ سارے پریشرز مل ملا کے پھر وہ اینکر پہ بھی آ جاتے ہیں. اب اینکر جو ہے اب ماشاءاللہ اس لحاظ سے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بچے نوجوان لڑکے لڑکیاں بڑے قابل ستائش ہیں کہ یہ پڑھ لکھ کر آ رہے ہیں ان کے پاس ٹیکنالوجی کی بڑی معلومات ہیں اور سوشل میڈیا کا ان کو عبور ہے اور یہ بھرے ہوئے ہوتے ہیں جس وقت آتے ہیں تو خبروں سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں. ہم لوگ کو کا اس دور میں اتنی رسائی نہیں تھی. ہم خود اپنے طور پہ جاتے تھے یو ایس آئی چلے گئے کہیں جا کے خبریں دیکھ رہے ہیں والٹر کرائنکائٹ کی یا ڈین رادر کی بلیٹنز دیکھ رہے ہیں یا پیٹر جیننگز کے بلیٹنز دیکھ رہے ہیں. ان کو دیکھتے تھے سنتے تھے ان سے کچھ تربیت لیتے تھے. لیکن اب تو یہ دیکھیے نا ایک سوشل میرے ہاتھ میں ہے کمپیوٹر ہے اور چھوٹا سا اس کے اندر ساری دنیا سمائی ہوئی ہے. تو ان بیچارے اینکرز کا بھی قصور نہیں ہے. ہوتا یہ ہے کہ وہ جس وقت آتے ہیں اسکرین پہ تو ان کے دماغ میں 50 چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. پھر ان کو یہ بھی پریشر ہوتا ہے کہ ہمارا جو مالک ہے سپروائزر ہے ہمارا جو ڈائریکٹر ہے وہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے یا یہ کہ وہ جس پریشر کے اندر وہ ہیں کہیں میں اس پریشر سے باہر نہ نکل جاؤں اور پھر کل کو مجھے اپنی خبریں پڑھنے ملیں نہ ملیں تو وہ پرفارمنس پریشر بہت ہوتا ہے. ہاں ہمارا ایسا کچھ نہیں تھا. ہمارا بار بار میں خالد صاحب کی بات کاٹ رہی ہوں. خالد صاحب کا سے میں نے بہت کچھ سیکھا اپنے تمام سینئر سے ہی سیکھا لیکن اسی سے ریلیونٹ ایک بات جو میں نے خالد صاحب سے سیکھی کہ یہ خبرنامے کا وقت جیسے جیسے قریب آتا تھا نیوز روم کے اندر جو ہے اچھل کود زیادہ بڑھ جاتی تھی پینک میں آ جاتے تھے زیادہ پریشانی تو خالد صاحب بہت جلدی نیوز روم چھوڑ کر اسٹوڈیوز میں چلے جاتے تھے. یہ میں نے ان سے سیکھا اور میں نے پھر ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ میں پرسکون ہونا چاہتا ہوں خبریں پڑھنے سے پہلے. اور یہ بڑی تسلی سے وہاں وقت گزارتے تھے تھوڑا سا 15 منٹ 20 منٹ اور میں نے اس کو پلو سے باندھ لیا اور اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں بہت بڑے بڑے فائدے دیتی ہیں. بالکل صحیح ہے. میں اپنی کلیز کو یہ کہتا تھا کہ دیکھیں جس دن آپ نے خبرنامہ پڑھنا ہو اس دن آپ شاپنگ کے لیے نہ جائیں باہر نہ جائیں آپ ادھر ادھر پھریں نہیں سارا دن تھکا لیں اپنے آپ کو. میرا یہ معمول تھا کہ میں دفتر سے جب آتا تھا میں آ کے سو جاتا تھا. میں نے گھر والوں سے کہا تھا کہ مجھے پھر اٹھانا نہیں. پھر سکون سے میں اٹھ کے خبریں سنتا تھا. ریڈیو پہ جس وقت مطلب گاڑی میں ہوتا تھا تو گاڑی کا بلیٹن میں جو بھی ہوتا تھا وہ سنتا تھا. پھر ٹیلی ویژن کھول کے میں جیسے میں نے کہا کہ شائستہ کی یا کوئی اور 5 منٹ کی جو اردو کی خبریں وہ سنتا تھا. ذہن کو بنانا ہوتا ہے آپ کو اس موڈ میں اپنے آپ کو لانا ہوتا ہے. اگر ہم مطلب شاپنگ میں آج اس سے لڑائی ہو گئی آج اس کے گھر چلے گئے آج یوں تھک گئے آج سارا دن بحث ہوتی رہی
تو شام کو جیسا آپ آئیں گے تو آپ کا ذہن فریش نہیں ہوگا. میں اس وقت پوری تیاری کر کے آتا تھا, نہا دھو کے صاف ستھرا اپنا ہو کے, ذہن کو بالکل فریش کر کے. اور یہی جیسے عشرت کہتے ہیں, کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اب ایک بات میں ادھر سے سن رہا ہوں, ایک ادھر سے سن رہا ہوں, یہ کچھ کہہ رہا ہے, وہ کچھ کہہ رہا ہے, اگر میں ساری باتیں لے کے بلیٹن کے لیے جاؤں گا تو وہ میرے انتشار ایک پیدا ہو جائے گا میرے ذہن میں. تو اس لیے میں فوراً, مطلب مجھے پتا تھا بلیٹن تو ہمیں ملے گا نہیں, تو ہم لوگ جا کے ہم بس سکون سے میں بیٹھ جاتا تاکہ میں اپنے آپ کو کنسنٹریٹ کر سکوں, اپنے آپ پیس دے سکوں اپنے ذہن کو. اور میں بس صرف فوکس کرتا تھا کہ مجھے کیا پڑھنا ہے, کیسے کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. تو یہ چیزیں میں ان لوگوں سے بھی شیئر کرتا تھا کہ آپ لوگ یہ ادھر ادھر نہ کیا کریں. میک اپ میں کوئی 2 گھنٹے لگا دیے, ادھر کپڑے لگ رہی ہیں, ادھر یہ ہو رہی ہیں, یہ ہو رہی ہے. میں ان کو منع سب کو کرتا تھا کہ بھائی کنسنٹریٹ آ کے ادھر کرو, بیٹھ کے اچھا, کیمرے. یہ جو خالد صاحب آپ نے یہ جو میک اپ روم کی بات کی, ہماری بھی بڑی اس پر بحثیں ہوتی تھیں. اچھا, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے, جب میل اور فیمیل اینکرز ہوتے ہیں تو کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ فیمیل اینکرز, زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ فیمیل اینکرز کو کہا جاتا ہے کہ نہیں وہ گھنٹہ میک اپ روم میں لگاتی ہیں, اس کے بعد وہ تیار ہو کر آتی ہیں. لیکن ہمارے ایکسپیرینسز یہ رہے کہ کچھ ہمارے میل اینکرز بھی یہ ایسے ہیں کہ جو زیادہ ٹائم میک اپ روم میں لگاتے ہیں, اور جو فیمیل اینکر ہے وہ بیٹھی ہوئی کانٹینٹ کی تیاری کر رہی ہوتی ہے اور پھر اسی نے اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے. تو عشرت صاحب, آپ کے بھی کچھ ایسے ایکسپیرینسز ہوتے تھے اس پہ, کبھی لڑائی ہوتی تھی ایک دوسرے سے کہ آپ نے زیادہ ٹائم لگا دیا میک اپ میں اور آپ نے تیاری نہیں کی؟ ایسا کبھی نہیں ہوا, اس لیے کہ پرائرٹی جو ہے وہ نیوز تھی. میک اپ چاہے آپ کا ہو چاہے نہ ہو. کئی بار تو ایسا بھی ہوا کہ آپ میک اپ روم میں پہنچے ہیں اور آپ کو فوراً بلا لیا گیا ہے کہ کوئی بریکنگ نیوز آ گئی ہے, تو آپ نے, میں تو ویسے بھی بڑی عام سی شکل صورت کی ہوں, بغیر میک اپ کے میں گئی اور کسی کو پتہ نہیں چلا, اس لیے کہ لوگ بھی صرف خبریں ہی سنتے تھے, دیکھتے کم تھے. تو میک اپ اتنی پرائرٹی نہیں تھا. دیکھتے تو بہت تھے, ہمیں تو آج تک یاد ہے بچپن میں کہ ہم جب ٹی وی کھولتے تھے اور آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے تو ہم آپ کو دیکھتے ہی تھے, کیونکہ اس عمر میں خبریں سمجھ آتی نہیں تھی. وہ تو زبردستی پیرنٹس نے لگایا ہوا ہوتا تھا کہ 9 بجے آپ نے بلیٹن دیکھنا ہے, تو ہم بیٹھ کر بس صرف دیکھتے تھے ہم آپ لوگوں کو. ہاں نہیں, میک اپ میں ٹائم لگتا تھا خواتین کا, خاص طور پہ جو ہماری اور تھی ساتھی, لیکن یہ ہے کہ وہ انہیں پتا ہوتا تھا کہ بھئی اب یہ ٹائم جو ہے ہم میک اپ کے لیے ہے. اور جب نیوز روم میں بھی آتے تھے وہ کہتے تھے آپ جائیں جی جائیں, جلدی جلدی میک اپ کرائیں اور اسٹوڈیو میں جائیں. مطلب وہ کہتے تھے بلیٹن کی طرف نہ آئے, کیونکہ بلیٹن تیار ہو رہا ہوتا تھا اس وقت, شور شرابہ بہت ہوتا ہے, ہنگامہ. وہ کہتے تھے نہیں آپ اس کو نہ ٹچ کریں. تو ہمیں مجبوراً ہمیں پھر اور کچھ جگہ نہیں ملتی تھی تو میک اپ روم میں جا کے بیٹھ جاتے تھے, وہاں پر بات چیت ہو رہی ہے. ہم خیر مرد تو زیادہ پفنگ ہی کرواتے تھے, لیکن خواتین اپنے ٹھیک ٹھاک اپنے تیار ہوتی تھیں. اور اس کے بعد ظاہر ہے پریزنٹیشن ہے, دنیا دیکھ رہی ہے, کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو, تو تیار بھی ہونا ہوتا تھا. لیکن ایسی کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا تھا کہ بھئی. اچھا, یہ بتائیے گا کہ خبروں کا اثر کتنا ہوتا تھا شخصیت پر, کیونکہ میں ظاہر 18 سال سے خبریں پڑھتی رہی ہوں, اور ہمارا جو وقت تھا وہ آپ لوگوں کے وقت سے بڑا منفرد اس لحاظ سے تھا کہ ہمارے وقت میں یہ بریکنگ نیوز کا جو دور شروع ہو گیا تھا. تو اور اتفاق یہ تھا کہ 2009 کے بعد سے پاکستان میں جو ٹیررسٹ اٹیک ہوئے ہیں, تو پھر تو بریکنگ نیوز کا یہ حال ہو گیا تھا کہ ہم 10-10 گھنٹے بھی لائیو بیٹھے رہتے تھے, اور وہ دن میں 3 دھماکے بھی اگر ہوئے ہیں اور صبح کی شفٹ میں ہم بیٹھے ہیں تو ان 3 دھماکوں کو لائیو ہم نے کور کرنا ہے. تو وہ جو ایک امپیکٹ مینٹلی ہوتا تھا, کیونکہ آپ کو سب سے پہلے ویژول سب سے پہلے دیکھنا ہے, آپ جتنے جو وکٹمز آ رہے ہیں ان کے ساتھ جو گفتگو ہے وہ جرنلسٹ پہلے کر رہے ہیں, تو وہ مینٹلی بڑا تکلیف دہ ہوتا تھا. آپ کے زمانے میں کیا ہوتا تھا, جب خبر آتی تھی, کوئی تکلیف دہ خبر ہوتی تھی تو ظاہر ہے سب سے پہلے آپ کو ملتی ہوگی وہ, اور آپ نے وہ خبر دینی ہوتی تھی. تو ایسا کوئی واقعہ ہے کہ جب بہت تکلیف ہوئی ہو کوئی خبر دینے میں, یا پھر کبھی بہت خوشی بھی ہوتی ہوگی جب اچھی خبر دیتے ہوں گے؟ جی, خوشی تو اسپورٹس کی نیوز, مجھے تو اسپورٹس کی بہت اچھی لگتی ہے. اتفاق سے ہمارے یہاں صرف اسپورٹس میں ہی ہوتی ہے خوشی. وہ خوشی اسی نیوز, اس میں اس زمانے میں کہتا ہوں کہ وہ 70s کا دور تو ہر لحاظ سے ایک بہترین دور تھا. وہ اشرا ہی بہت اچھا تھا. اس میں ہم ہاکی میں بھی ٹاپ پہ تھے, کرکٹ میں بھی ٹاپ پہ تھے, اسکواش میں ٹاپ پہ تھے, اور مجھے ویسے شوق تھا ٹینس اور یہ اسپورٹس, ویسے ہی میں شوق سے دیکھتا تھا اور کھیلتا بھی تھا. تو مجھے اس لیے ان میں بڑی دلچسپی تھی. اور جہاں تک خبریں تکلیف دہ جو خبریں تھیں, وہ تو ظاہر ہے کسی کی ڈیتھ کی خبر آ جائے اور
भुट्टो साहब की फांसी की खबर मुझे पढ़ना पड़ी, एसोसिएट कर लेते हैं जब आप मैंने जब स्टार्ट किया तो भुट्टो साहब का दौर शुरू हुआ था, इत्तेफाक से मेरा भी करियर उसी वक्त शुरू हुआ था, और मैंने उनकी तमाम तकारीर, उनकी पहली तकरीर 100 मिनट की जो थी इंग्लिश में थी और उसका उर्दू तर्जुमा मैंने पढ़ा। वो मुझे एक जिम्मेदारी लगी थी कि भी वो तकरीर करते थे तो वो मैं उसका तर्जुमा पढ़ता था उर्दू, और मुझे उन्होंने कहना शुरू कर दिया था उर्दू वज़ीर आज़म, तो वो मैं वज़ीर आज़म उर्दू बन गया था। तो जाहिर है जब वो उनकी फांसी की खबर आई और वो खबर मुझे पढ़नी पड़ी तो मैं उस शख्स की खबर पढ़ रहा हूँ। तो इसी तरह जो बाकी बड़े बड़े शुआरा की आप देखें कि उनकी या किसी अदीब की या किसी बड़ी शख्सियत की मौत की खबर होती थी तो वो हमारे लिए बड़ी तकलीफ दे होती थी, और या ये है कि कहीं बहुत बड़ा हादसा हो गया, धमाका हो गया। मुझे याद है कि कराची में एक बहुत बड़ा धमाका हो गया था और बड़े लोग उसमें मर गए थे, और उसी वक्त जब हमारे जो वज़ीर आज़म थे जुनेजो साहब वो जापान का दौरा कर रहे थे, वो वहाँ से दौरा कैंसिल करके फ़ौरन आए, तो वो हमारे लिए बड़ी ही तकलीफ दे होती थी, क्योंकि उसमें बेशुमार ज़ाहिर है लाशें दिखाते तो नहीं थे लेकिन वो पता होता था कि इतने लोग मर गए इसमें, तो वो हमारे लिए एक बहुत ही तकलीफ दे खबरें होती थी। लेकिन जो कंपनसेट होता था वो खेलों की खबरों से होता था, जब हम कोई अच्छी खबर पढ़ देते थे तो खुशी होती थी। सही। अच्छा, कुछ और सवाल जमा हो गए हमारे पास। जब जीता था पाकिस्तान ने, जब वर्ल्ड कप जीता था तो उसकी खबर मैंने पढ़ी थी। अच्छा, 92 में जब 92 में तो वो उस वक्त की सबसे बड़ी खबर होगी। बिल्कुल, उसके बाद से तो बहुत कमी हमें इस तरह की खबरें मिली हैं। इसके अलावा वो जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और परवेज़ मुशर्रफ का जो हुआ था इंसिडेंट, उस वक्त भी उस रात में और शाइस्ता ज़ैद मौजूद थे टेलीविजन में। और जनरल ज़िया का जो जहाज़ का था वो मैं रेडियो पे थी उस दिन, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जो लियाकत बाग में हुआ था। तो ये बहरहाल बहुत बड़े-बड़े वाक़यात। एटमी धमाके की खबर जो थी वो मेरे हिस्से में आई थी, वो मैंने पढ़ी थी, जो एटमी धमाके का बड़ी खबर थी, तो वो मुझे बहुत बड़ा वाक़या, बहुत बड़ा वाक़या। 70s 80s 90s, ज़ाहिर है ये जो 3 दहाइयाँ खास तौर पर जो रही हैं, इसके अंदर जितने बड़े बड़े वाक़यात हुए वो तमाम खबरें हमने आप लोगों से ही सुनी हैं। अच्छा, अब दौर बदल चुका है, नए ट्रेंड्स हैं, बेशुमार प्राइवेट चैनल्स आ चुके हैं। एंकर्स को मैं ये नहीं कहती कि आप भी इस बात का इजहार कर रहे थे कि एंकर्स का इतना कसूर नहीं है कि वो स्क्रीन पर बैठकर अगर चीख रहे हैं या चिल्ला रहे हैं या वो किस तलफ़्फ़ुज़ में खबरों को पढ़ रहे हैं, उनको सिखाने वाले लोग अब वो नहीं रहे और ना ही वो माहौल रहा है। लेकिन आपको लोग आपसे सीखना भी चाहते हैं, आपसे गाइडेंस भी चाहते हैं, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर सवालात के अंबार लग चुके हैं और इतने सवालात आ रहे हैं कि मैं ज़ाहिर है आपको बीच में रोक कर वो सवाल नहीं पूछ सकती, लेकिन फिर भी कुछ हमारे एंकर्स हैं यहाँ पर इस वक्त, आयशा खालिद हैं, मुबशिर हाशमी हैं, ये सारे न्यूज़ एंकर्स हैं, ये आपसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि आप नए एंकर्स को क्या मशवरा देंगे, क्या एडवाइस देंगे उनको, कौन सी एक ऐसी चीज़ करनी चाहिए जिससे वो बेहतर अपने जो प्रोफेशनल काम है उसमें बेहतरी ला सकें? देखिए, जो ये मरहला है ना कि सीखने का और सिखाने का, ये कोई एक दिन या एक लम्हे की बात नहीं होती। मैं आज भी उसी तरह से अपने आप को समझता हूँ तालिब इल्म, और मैं आज भी सीखता हूँ। मैं जब कंप्यूटर खोलता हूँ तो पहले जैसे कि मैंने कहा कि तलफ़्फ़ुज़ और अदायगी, और जैसे इशरत ने कहा कि अपने लुग़त, ये मेरे पास रखी होती है हर चीज़। मुझे कभी आर नहीं होता कि मैं कोई आगे मुझसे पूछे कि ये लफ्ज़ क्या है तो मैं उसको लुग़त को खोलूँ और उसको बताऊँ कि ये देखें, या फिर ये कि मुझे कोई आर नहीं होता कि मैं अब आजकल तो इतनी सहूलत हो गई है, गूगल पे जाएँ, गूगल भाई जो हैं वो हमें हर चीज़ बता देते हैं, और कोई भी तलफ़्फ़ुज़ किसी भी मुल्क का, किसी खिलाड़ी का, किसी जगह का आप उसमें देख सकते हैं, कोई भी लैंग्वेज है उसमें देख सकते हैं। तो वो आज भी मेरा ये अमल जारी है, और यही मैं अपने इन बच्चों से यही कहूँगा कि देखिए, आप कभी भी मुकम्मल नहीं होते। अगर मैं ये समझ लूँ कि साहब वो कल जो मैंने किया था बड़ा शानदार काम था, बस अब मैं बहुत आराम से बैठूँ, ऐसा नहीं हो सकता।
उसी दिन मैं मर जाऊंगा, उसी दिन मेरी मौत हो जाएगी और मेरा जो है ज़वाल शुरू हो जाएगा। तो इसलिए ख़ास तौर पे ये ख़बरों का जो मामला है और स्क्रीन पे आने का मामला है या रेडियो पे आने का मामला है, ये हमें रोज़ मेहनत करनी होती है। मेरे बच्चे हैरान होते हैं कि मैं जब ईटीवी में भी था और अब भी ऐसा है कि मैं अपनी रिकॉर्डिंग्स करवाता था। मैं घर जाता था और रात को 12 बजे तक मैं बैठ के उसको अपना पूरा बुलेटिन देखता था कि मैंने कहा क्या, अपना सेल्फ एनालिसिस। जो सबसे बड़ी बात मैं कहना चाह रहा हूँ अपने दोस्तों से कि आप खुद अपने सबसे बड़े नक़ाद हैं। मैं आपको नहीं बताऊंगा, आपको खुद देखना होगा। आप देखें और तनकीदी नज़र से देखें अपने आप को। उसमें आपकी प्रेजेंटेशन भी है, उसमें आपका लहू लहजा भी है, उसमें आपका अंदाज भी है, उसमें आपका तलफ़ुज़ भी है, आपकी अदायगी भी है। आप रोज़ सीखें और एक एक चीज़ को नोट करें कि ये मैंने बोला था तो क्या ये सही है, गलत है। और अगर कोई कह देता है आपसे कि यार ये आपने ठीक है, तो आप उसको बुरा न माने, आप कहें कि ठीक है, नेक्स्ट डे कोशिश करें कि वो बेहतर हो जाएगा। तो फिर 365 लफ्ज़ 365 दिनों में आप सीखेंगे तो आप बेहतर होते चले जाएंगे। लेकिन अगर आप समझेंगे साहब अब मैं बहुत बड़ा एंकर हो गया, अब तो मुझे बस ये वो, तो मुझे कुछ नहीं है चाहिए, अब मुझे कोई, तो उसी दिन आपका ज़वाल शुरू हो जाएगा। तो मैं तो ये नसीहत करूँगा कि सेल्फ क्रिटिसिज्म, अपने आप को देखें, अपने आप को सोचें, अपने आप को बेहतर बनाएं, अपनी आवाज़ को सुनें। मैं आज भी अपनी आवाज़ से उतना ही महसूस होता हूँ जिस तरह पहले दिन मैं जब रेडियो पाकिस्तान रावलपिंडी में अनाउंसर था, हेडफोन लगाता था, सुनता था। आज भी मैं अपनी आवाज़ को बेहतर करने की कोशिश करता हूँ कि ये टोन अगर मैं दूंगा, ये जो लहजा होगा मेरा, ये कैसा असर करेगा लोगों के कानों पे, लोगों के ज़हनों पे, या मैं ये बोलूँगा तो क्या असर होगा और ये बोलूँगा तो क्या असर होगा। तो ये जब तक आप खुद नहीं करेंगे, इस पेशे को बड़ा मुक़द्दस समझिए, इसको लाइटली ना लीजिए, इसको कोई ऐसा बेकार ना समझिए कि साहब आप, ये एक बड़ा मुक़द्दस पेशा है। लोग आपको देखते हैं, आपसे मोहब्बत करते हैं, आपको अपना आइडियल बनाते हैं, तो आपके ऊपर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी हो जाती है कि आप उस के तक़द्दुस को बरकरार रखें। मैं हमेशा जब भी जाता हूँ परफॉर्म करने के लिए तो मैं अल्लाह से दुआ करके जाता हूँ कि अल्लाह ताला तूने ये इज़्ज़त दी है, तूने आवाज़ दी है, तूने अंदाज़ दिया है और तू ही इसे बरकरार रखने वाला है। मेरे अंदर कोई ताकत नहीं है, मुझ में कोई सलाहियत नहीं है, ये तूने सब दी है, तो इसको संभाल के रख। वाह, मेरी खुशकिस्मती है कि आप लोगों के साथ बराह रास्त बैठकर मैं और ये तमाम जो तजावीज़ आप दे रहे हैं, जो एडवाइसेस दे रहे हैं, वो मुझे भी सुनने को मिल रही है और मैं भी उस पर अमल करूँ। इशरत साहिबा, आप जो यंग जूनियर एंकर्स हैं हमारे, जो फील्ड में आए हैं, मेहनत कर रहे हैं, नाम बना रहे हैं, उनके लिए क्या एडवाइस देंगी? मैं तो यही कहूँगी कि जो खालिद साहब ने कहा उसके साथ-साथ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने चेहरे के तासुरात पर कंट्रोल रखें और आपके जो अल्फाज़ हैं वो आपके कंट्रोल में होने चाहिए। मैं अक्सर कहती हूँ कि लोगों के मुँह से लफ्ज़ जो हैं वो गिर रहे होते हैं, गिर पड़ रहे होते हैं भाग-दौड़ के। आपके कंट्रोल में होना चाहिए, आप उसको एक शक्ल दें और उसके बाद अपने मुँह से निकालें। और दूसरी बात ये, कैमरे और माइक को अपना दोस्त बना लें। उसके बाद आप जो कहेंगे, जो दिखाएँगे, वो देखने वाले के और सुनने वाले के दिल में उतर जाएगा। सही। अच्छा, हमारे एक दोस्त हैं मुबश्शिर हाशमी, जियो न्यूज़ में एंकर हैं और बहुत अच्छी खबरें पढ़ते हैं। उन्होंने एक ख्वाहिश का इज़हार किया है कि आप दोनों इस वक्त लाइव मौजूद हैं, तो क्यों ना कोई जो न्यूज़ लाइन होती हैं, कोई एक जुमला एक साथ पढ़ दें अपने देखने वालों के लिए, क्योंकि यहाँ पर इस वक्त इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं, बहुत सारे लोग आपको देख रहे हैं, वो आपको सुनना चाहते हैं। तो वो जो आप लोगों का जो इंट्रोडक्शन होता था ना, जिस तरह हमारा होता था कि अस्सलाम वालेकुम, जियो न्यूज़ के साथ मैं हूँ नाजिया अशर और मैं हूँ बजी सानी, तो इस तरह से आप लोगों का जो इंट्रोडक्शन होता था वो अगर आप लाइव यहाँ पर पढ़ें। वो हमारे तो उस ज़माने में यही होता था कि इस वक्त पाकिस्तान में रात के 9 बज रहे हैं। मैं हूँ खालिद हमीद आज के खबरनामे के साथ। इसी तरह इशरत बोलती थी और मैं हूँ। तो जी इशरत, आप भी कहिएगा, आप दोनों एक साथ कह दें क्योंकि बहुत सारे लोग आपको सुनना चाह रहे हैं, हमारी बचपन की यादें ताज़ा हो जाएंगी। और इसके साथ ही खबरनामा खत्म करते हुए हम इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह ने
थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। अच्छा, हमने तो गुफ्तगू को 40-50 मिनट तक ही रखना था, लेकिन क्योंकि एंगेजमेंट इतनी बढ़ गई और आप लोगों को सुनने वाले, आप लोगों को देखने वाले बहुत कुछ कहना चाह रहे हैं, आप लोगों को बहुत अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, आपसे सीखना भी चाहते हैं, और आपने जितनी नसीहतें की हैं उन पर अमल दरामद करने के लिए भी तैयार हैं, और बहुत सारे ऐसे मैसेजेस हैं जो आप लोगों के वेल विशर्स हैं उन्होंने यहाँ पर भेजे हैं। तो बहुत शुक्रिया आप दोनों का, मेरी खुशकिस्मती कि आप आज मेरे साथ थे। हाँ, मैं आखिर में बस उन सब के लिए जो हमें देख रहे हैं, मुझे, इशरत को, आपको, ज़ाहिर है हम अभी भी खबरें पढ़ रहे हैं, इशरत भी पढ़ रही है, मैं भी पढ़ रहा हूँ, और हमें बेशुमार लोग जो है ना मोहब्बत का इजहार करते हैं। हम उनसे बराह रास्त, मैं खैर कमेंट्स के जवाब तो देता हूँ जितने भी दे सकता हूँ, लेकिन फिर भी सबके जवाब नहीं दे पाते हम लोग जिस कदर मोहब्बत हमसे करते हैं, अक़ीदत करते हैं, उनका इजहार जिस तरह होता है, हम उसका जवाब नहीं दे पाते। लेकिन हमें ये एहसास ज़रूर है कि लोग हमें इतना एहतराम करते हैं, मोहब्बत करते हैं और हमें दुआएं देते हैं। अल्लाह ताला उन सबको भी ये तमाम दुआएं उसी तरह कबूल हों जैसे वो हमारे लिए करते हैं, हमारी सेहत के लिए, हमारी तवील ज़िंदगी के लिए दुआएं करते हैं, हमारे बच्चों के लिए दुआएं करते हैं। ये उनकी मोहब्बतें हैं और हम इस मोहब्बत का कोई बदल नहीं दे सकते। ये इतना बड़ा सरमाया है और मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा सरमाया कुछ हो नहीं सकता जो लोग हमें देते हैं। और अल्लाह ताला इन सब को सलामत रखे, खुश रखे। अल्लाह ताला इन सब की भी दुआएं कबूल हों और इन सब की भी परेशानियां दूर हों। और हम जिस मुश्किल में इस वक्त हैं, ये लॉकडाउन के जो मसला है, अल्लाह ताला उससे भी हमें निकाले और हम सब फिर अमन व अमान के साथ मुल्क पाकिस्तान हो या अमेरिका हो या दूसरे मुल्क, जहाँ जहाँ भी हमारे सुनने वाले, देखने वाले हैं, बस रहे हैं, अल्लाह ताला उन सबको ज़िंदगी, सेहत, तंदुरुस्ती, खुशहाली, सुकून अता करे। यही मेरी दुआ है। आमीन। जी इशरत साहिबा, क्लोजिंग रिमार्क्स तो फिर मैं बस अल्लाह हाफिज़ करूँ। जी, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया कि मैं एक बार फिर खालिद साहब के साथ बैठ पाई, लोग मुझे देख पाए, और अपने तमाम देखने और सुनने वालों की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत इज़्ज़त दी और मेरे दिल में सबके लिए बहुत प्यार है। लेकिन जाते जाते एक बात, जहाँ जहाँ मुझे मौका मिलता है मैं ज़रूर कहती हूँ कि अल्लाह ताला के बाद और मेरे वालिदैन के बाद वो चंद लोग जिन्होंने मेरी उंगली पकड़ी, उनमें खालिद साहब भी थे, और मैं आज जो भी हूँ मैं उन बहुत हिस्सा इनका है कि, और मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कोई सिफारिश किससे करूँ, मैं कहती हूँ किसी से नहीं। मुझे मेरी तो बहुत मुख्तलिफ लोगों ने मेरा साथ दिया, मेरी पुश्त पे खड़े रहे, मेरा हौसला बढ़ाते रहे, जिसकी वजह से आज मैं कुछ हूँ। शुक्रिया नाजिया, आपका बहुत शुक्रिया। नहीं, आपका बहुत शुक्रिया कि आप दोनों ने टाइम दिया। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी जब मैंने आप दोनों से राब्ता किया, तो बस एक छोटी सी उम्मीद थी कि शायद आप दोनों मान जाएं और हमारी ये जो ख्वाहिश है ये पूरी हो जाए कि हम बैठ सकें और बात कर सकें, क्योंकि कभी बाज़ाब्ता तौर पर तो मुलाकात नहीं हुई, लेकिन वही होता है कि जो एडवर्स हालात होते हैं वो कहीं ना कहीं कोई अपॉर्चुनिटी ले आते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि ऑनलाइन हमें ये डिस्कशन करने का मौका मिल गया और आप दोनों को एक साथ देख लिया। नहीं, इसलिए कि आप हमें अच्छी लगती थी, आप जब पढ़ती थी खबरें तो हमें बहुत अच्छी लगती थी, प्यारी लगती थी। बहुत शुक्रिया, मेरे लिए बहुत एहसास की बात है। नहीं कर सकते थे। बहुत शुक्रिया। तो ये मैं तो चाहती थी कि लंबा सेशन चले, और लेकिन टाइम बहुत हो चुका है और बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा कि ये बातों का सिलसिला खत्म हो, तो हम दोबारा बैठेंगे, आप लोगों ने दोबारा वक्त निकालना पड़ेगा। चलें, इजाजत दीजिए सबको। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। शुक्रिया इशरत, शुक्रिया नादिया, बहुत अल्लाह में खुश रखे आप सबको। अल्लाह हाफिज। शुक्रिया सर।